آداب ناظرین میں آپ کی میزبان انیسا عارف چنگز کے دیسی چائنیز کچن میں آپ کا استقبال ہے آج ہم آپ کے لیے رمجھم بریانی بنائیں گے اس کے لیے میں نے بوائلڈ چکن کیوبز لیا ہے جس کو ایک بول میں ملا رہی ہوں اب چکن میں 8-10 پتے کری پتہ ڈال رہی ہوں میں ایک انڈا اس میں ہم 3 ٹیبل سپون جنجر گارلک پیسٹ ملا رہے ہیں اب جو اصل ذائقہ ہے اس ڈش کا وہ ہے چنگز کا چکن 65 مسالہ جو اب اس میں میں ملا رہی ہوں اس مکس کو اچھی طرح ملائیے جو ویجیٹیرینز ہیں چکن کے بدلے پنیر کیوبز بھی یوز کر سکتے ہیں اس سٹیج میں سیم ریسپی فالو کیجئے اور چکن کے بدلے پنیر کو سبسٹیٹیوٹ کر لیجئے جس کو مجھے ڈیپ فرائی کرنا ہے میں نے تیل پہلے سے ہی گرم کر کے رکھا ہوا ہے میں نے پورا چکن اپنے آئل میں ایڈ کر دیا ہے ڈیپ فرائی کرنے کے لیے اس کو زیادہ فرائی نہیں کرنا ہے آپ یاد رکھیں گا کیونکہ ہمارا چکن بوائلڈ ہے اس لیے صرف 2-3 منٹ کافی ہے میرا چکن اب فرائی ہو گیا جیسے میں نے آپ کو پہلے کہا 2-3 منٹ کافی ہے کیونکہ ہمارا چکن پہلے سے ہی بوائلڈ ہے یہ ہمارا پہلا حصہ تھا ریسپی کا جو سیکنڈ حصہ ہے وہ ہے رائس کا ہمارا چکن اب ریڈی ہو گیا ہے اب ہمارا سیکنڈ سٹیج جو رائس کا ہے ہم وہ سٹارٹ کر رہے ہیں اس کے لئے ہم اور ایک پین اٹھاتے ہیں جس میں ہم 2 ٹیبل سپونز آئل ڈال رہے ہیں ہمارا پین گرم ہو گیا اب اس میں میں 1 کپ مکسڈ ویجیٹیبل ڈال رہی ہوں جس میں میں نے آنین، کیرٹ، کیبج اور کیپسیکم یوز کیا ہے آپ اپنی کوئی بھی پسند کی ویجیٹیبلز یوز کر سکتے ہیں یہ مجھے پسند ہے اس لئے میں نے یہ کمبینیشن ایڈ کیا ہے اور ایک بات یاد رکھئے ویجیٹیبلز کو ہائی فریم پر سٹر فرائی کیجئے تاکہ ویجیٹیبل کرنچی اور ان کے نیوٹرینز انٹیکٹ رہیں قریب 1 منٹ ہو گیا اور میں نے اپنے ویجیٹیبلز کو اچھے طرح سے بھون لیا ہے اب میں اس میں رائس ایڈ کر رہی ہوں میں نے جو کل رات کے بچت ہو گئے تھے رائس وہ ایڈ کیے کیونکہ میں کچھ ویسٹ نہیں کرنا چاہتی تھی آپ چاہیں تو تازہ چاول بنا لیں اس کو 1 گھنٹہ فریج میں رکھ دیں اور وہ ایڈ کر لیں اب اس چاول کو ذائقہ دینے کے لیے میں اس میں چنگز کا شیزوان فرائیڈ رائس مسالہ ملا رہی ہوں اچھی طرح ٹاس کیجئے رائس اور مسالے کو اب اس میں مزید ذائقہ دینے کے لیے اب میں اس میں چنگز کا شیزوان چٹنی ڈال رہی ہوں یہ بھی اچھی طرح ملا لیجئے فائنلی اس میں ہم چنگز کا سویا سوس 1 ٹی سپون ڈالیں گے سویا سوس کو بھی اچھی طرح سے ملا لیجئے چاولوں میں اب اس میں فائنلی ہم اپنے چکن فرائیڈ چکن کو ایڈ کر رہے ہیں دوستو ہماری رمجھم بریانی ریڈی ہے سرو کرنے کے لئے تھوڑا گارنش کر دیتی ہوں آپ بھی اس ریسپی کو ضرور ٹرائی کیجئے گا امید ہے آپ کو بھی اچھی لگے گی ڈو لائک شیئر اینڈ سبسکرائب آئی لو دیسی چائنیز